नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का भी हमारा मौजू साबिका से ही मुल्हिक है। पिछला हमारा जो टॉपिक था वो ज़ैतून था। तो हमने कुरान पाक की 5 सूरतों का ज़िक्र किया था। इसमें सूरह इनाम में 2 दफ़ा अल्लाह जल्ला जलालुहु अम्मा नवालुहु ने ज़ैतून का ज़िक्र किया मुख्तलिफ़ फलों के साथ। उसके बाद सूरह नहल में 1 दफ़ा हुआ। फिर सूरह नूर में तो अल्लाह ने डिटेल से अपने नूर की मिसाल देते हुए ज़ैतून की वजाहत फरमाई। उस आयत में कुछ अभी भी तशनगी बाकी है। मैं चाह रहा हूँ कुछ थोड़ा सा उस आयत को और एक्सप्लेन कर दिया जाए, उसको थोड़ा और वाज़ेह कर दिया जाए, क्योंकि ये बड़ी जामे आयत है। आइम्मा ने तो इस पर पूरी किताबें लिखी हैं। अल्लाह इरशाद फरमा रहे हैं, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह के नूर से ज़मीन व आसमान हैं। आगे फरमाया जा रहा है, मसलु नूरिही कमिश्कातिन फ़ीहा मिस्बाहुन अल मिस्बाहु फ़ी ज़ुजाजा अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूना। ये जो पहले अल्फाज हैं कि अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, ज़मीन व आसमान अल्लाह के नूर से हैं, तो आइम्मा इस बात पर मुत्तफ़िक हैं, यहाँ पर मुराद जो है वो नूर हिदायत है। अगर ज़मीन पर तवज्जो डाल ली जाए तो कुरान पाक सूरह यासीन में और जगहों पर भी व आयतुल लहुमुल अर्ज़ुल मैततु वअहयैनाहा व अख़रजना मिनहा हब्बन फमिनहु याकुलून, कि तुम्हारी ज़मीन में भी निशानी अल्लाह की मौजूद है। ये मुर्दा थी, अल्लाह ने इसको ज़िंदा किया। तुम जो कुछ खा रहे हो ये उससे निकल रहा है। तमाम फल सब्ज़ियाँ, ये सारी चीज़ें ज़मीन पैदा कर रही है। ज़मीन मुख्तलिफ़ चीज़ें, मुख्तलिफ़ ख़ज़ाने इंसानों को दे रही है। ऐसे ही आसमान भी अल्लाह की बेहतरीन कुदरत और अल्लाह की सन्नाई, अल्लाह के खालिक, बारी और मुसव्विर होने की दलील है। सूरह मुल्क में अल्लाह ने फरमा ही दिया, इस बात को खोल ही दिया कि सुम्मा मर्जिल बसर कर्रतैन यनक़लिब इलैकल बसरु ख़ासिअन व हुव हसीर। अगर निगाह उठाई जाए आसमान की तरफ 1 बार, 2 बार, 3 बार, निगाह थक के हसरत से वापस आ जाएगी। कोई शगाफ, कोई पिल्लर, कोई सहारा नज़र नहीं आएगा आपको। तो गोया ज़मीन व आसमान, इसमें चाँद का, सूरज का, सितारों का ये जो निज़ाम है, जिसमें कभी कोई फसाद बर्पा नहीं हुआ। अल्लाह वहदहु ला शरीक, खालिक, मालिक, रज़ाक, सन्ना जो है वही इसी को, इस पूरे सिस्टम को चला रहा है। तो यहाँ ये मुराद है कि अल्लाह जल्ला जलालुहु अम्मा नवालुहु वो वाहिद हस्ती हैं जिसके निज़ाम से, जिसकी कुदरत से, जिसके नूर हिदायत से दिन रात का आना जाना, सूरज का औकात बताना, शम्स वल क़मर बिहुस्बाना, ये सारे ज़मीन व आसमान के दरमियान है ना जी। तो ज़मीन भी अपना निज़ाम चला रही है, आसमान भी अपनी कुदरत के तहत इंसानों पे अब्र रहमत नज़र आता है। बारिशों का आना ये सारा आसमान की तरफ से ही हो रहा होता है। खैर, तो आगे जो फरमाया, अगली आयत को भी थोड़ा खोलते हैं। तो अल्लाह जल्ला जलालुहु आगे ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने मिसाल, बड़ी खूबसूरत मिसाल दी। मैंने पिछली वीडियो में थोड़ा सा रखा था, उसको थोड़ा सा और वाज़ेह करना चाह रहा हूँ। अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि एक ताकचा हो जिसके अंदर एक चिराग रखा गया हो, और वो चिराग जो है एक फ़ानूस, एक किंदील, जो शीशा नुमा, ऐसा शीशा, कुरान पाक ने कहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़द, ऐसा चिराग जो सितारा, चमकदार सितारे की मानिंद हो। मैंने एक हदीस नक़ल की थी, हज़रत उबई बिन क़ाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बूढ़े सहाबी हैं, कि वो ताकचे से मुराद इंसान का जिस्म लेते हैं और चमकता हुआ जो शीशा, जो किंदील का या फ़ानूस का काम दे रहा है, उसको इंसान का दिल करार देते हैं, और जो चिराग है उसको कुरान पाक करार देते हैं। तो एक ज़ाहरी नूर की बात करते हैं जो इंसान को उसके ईमान की वजह से मिलता है, और जब कुरान की तजल्ली, कुरान का नूर, कुरान पाक का नूर इसके क़ल्ब में आता है तो नूरुन अला फ़ी नूर हो जाता है। कुरान पाक की आयत के मुताबिक वो और ज़्यादा
اور اس کے آگے جو قرآن پاک نے کہا ہے کہ اس میں جو تیل یوز ہو رہا ہے من شجرۃ مبارکہ، وہ مبارک درخت زیتون سے، مبارکۃ زیتونہ، زیتون کا تیل ہے۔ اگلی آیت، اسی آیت کے آگے اللہ پاک یہ بھی ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایسا تیل، ایسا نفیس تیل جو قریب ہے بھڑکنے کے، آگ اس تک نہ بھی پہنچے، وہ خود آگ اگر اس کے قریب ہو تو اس کو اچک لے، اس کو لپک لے اور آگ لگ جائے، روشن ہو جائے۔ بعض ائمہ نے اس زیتون کے تیل کو بھی انسان کے اندرونی نور سے، ذکر سے، قلبی ذکر سے تشبیہ دی ہے۔ بہرحال اب ہم آگے احادیث کی طرف آتے ہیں۔ ابن ماجہ اور ترمذی شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے احادیث مروی ہیں، سند کے اعتبار سے بڑی جامع احادیث ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آقا نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کلو، کہ زیتون کو کھاؤ بھی، بدہنو، اس کو لگاؤ بھی، کہ من شجرۃ مبارکہ، یہ برکت والے درخت سے ہے۔ مزید احادیث ابن ابی شیبہ، مصنف ابن عبد الرزاق اور ایسے ہی ترمذی شریف میں، اس کے علاوہ بھی حضرت ابو سعید خدری سے بھی یہ احادیث ملتی ہیں کہ زیتون کو کھاؤ بھی اور لگاؤ بھی، کیونکہ یہ برکت والے درخت سے آپ کو جو تیل حاصل ہوتا ہے۔ امام ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور حدیث نقل کی، وہ فرماتے ہیں کہ زیتون کا تیل جو کہ آپ کو مبارک درخت سے حاصل ہوتا ہے، اس کو لگاؤ بھی اور کھاؤ بھی، یہ بواسیر کا علاج ہے۔ دوسری حدیث میں نقل کرتے ہیں جس میں بواسیر کی بجائے باسور کے لفظ ہیں، تو باسور جو ہے وہ مقعد کے زخم کو کہتے ہیں، جسے آپ ریکٹم اور اینل فشر کہہ لیں یا ریکٹم اور اینل کی انفلیمیشن کہہ لیں، اس کا بھی یہ علاج ہے۔ ایسے ہی اور بھی اس پر احادیث موجود ہیں۔ ایک حدیث امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی، مگر یہ حدیث ترمذی اور بخاری شریف میں بھی موجود ہے۔ حضرت ابو سعید ایک صحابی ہیں، وہ ان کے ساتھ ایک آدمی ہیں غالب، ان کو لے کے وہ مدینہ کا سفر کر رہے تھے، راستے میں وہ بیمار ہو گئے، تو ابن المسیب، ابن سعید، مختلف روایتوں میں مختلف نام آتے ہیں، وہ صحابی ان کی تیمارداری کے لیے پیچھے سے پہنچے، تو انہوں نے روایت نقل کی کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا کہ کلونجی میں شفا موجود ہے، تو انہوں نے تجویز کیا کہ چند دانے کلونجی کے زیتون کے تیل میں مکس کر کے ان کے ناک میں ٹپکائے جائیں، تو وہ کلونجی کے چند دانے زیتون میں مکس کیے گئے، پھر اس زیتون کے تیل کو ان کے ناک میں ٹپکایا گیا دونوں طرف، تو کچھ وقت گزرنے کے بعد وہ صحابی ٹھیک ہو گئے۔ غالباً ان کو شدید فلو ہوا ہوگا، الرجک رینائٹس ہوگا، معلوم یہ ہوتا ہے اس حدیث کے اصول سے، اس حدیث سے جو واضح ہو رہا ہے وہ یہی لگ رہا ہے، الرجک رینائٹس یا پھر شدید فلو ساتھ سنیزنگ، مطلب کفنگ بھی ہو رہی ہوگی، شدید چینکیں آ رہی ہوں گی۔ اور میں نے خود بھی اپنے کئی پیشنٹ کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں اپنی پریکٹس میں، بڑا کمال رزلٹ ہے۔ ایون وہ لوگ جن کے الرجک رینائٹس میں کئی آپریٹ ہو چکے ہوتے ہیں، اگر کلونجی کو زیتون کے تیل میں بوائل کرنے کے بعد ٹھنڈا کر لیا جائے اور ڈراپر میں ڈال کے 2-3 ڈراپ صبح شام ناک میں ڈالے جائیں، تو اس سے الرجک رینائٹس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، چھینکیں آنا بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ایون بعض تو الرجک رینائٹس کی کمپلیکیشن میں جا کے الرجک ایسما کے پیشنٹ ہو جاتے ہیں، ان کو بھی خاطر خواہ فائدہ ہوتا ہے اس سے۔ ایون امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور حدیث بھی نقل کی، جو کہ ابو نعیم کی روایت ہے، معروف کتاب ہے یہ بھی۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے زیتون کا تیل متبرک بنایا ہے، اس کو کھاؤ بھی، آقا نے فرمایا اس کو لگاؤ بھی، اور مزید فرمایا کہ یہ 70 بیماریوں کا علاج ہے، جس میں ایک بیماری جو ہے وہ لیپروسی، کوڑ ہے، سکن کی ڈیزیز ہے، عوام سمجھتے ہیں اس کو۔ ایسے ہی ایک حدیث ایسی بھی موجود ہے جس میں یہ فرمایا گیا کہ کست شیریں اور زیتون کا مرکب بنا کر پلیورل ایفیوژن، پلیورسی جسے کہتے ہیں، یہ لنگس کے اندر فلوئڈ ڈپازٹ ہو جاتا ہے، موسٹلی یہ ٹیوبرکلوسس
ٹی بی ہو جانے کے بعد اس کی کمپلیکیشن میں ہوتا ہے. تو سینے کی امراض کا بھی بہترین علاج ہے، یہ بھی حدیث میں موجود ہے، اس حدیث میں بھی موجود ہے. تو یہ جو چند احادیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کے اوپر مختلف تقریباً 6 بیماریوں کا علاج احادیث میں موجود ہے. اور یہ جو حدیث ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ زیتون میں 70 بیماریوں کا علاج موجود ہے، اور آگے فرمایا گیا اس میں ایک جو ہے وہ کوڑ ہے، لیپروسی ہے، یہ کہا گیا ہے. تو بعد میں تحقیق ہوتی رہی، ائمہ اکرام نے اس پہ کافی کام کیا. اب تو لیٹسٹ سائنٹیفک ریسرچز ڈفرینٹ انٹرنیشنل یونیورسٹیز اور ڈفرینٹ جو اچھے پریکٹیشنر ہیں ہربس کے، انہوں نے کافی ان احادیث کی روشنی میں کام کیا، اور وہ کلینیکلی بہت ساری چیزیں پروو ہوئی ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم اپنی اگلی ویڈیو کے اندر ان فارمولیشنز کو اور ماڈرن سائنٹیفک ریسرچز کو اور قدیم اطباء کی جو ریسرچز ہیں اس پہ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. دعا ہے اللہ ہمیں اللہ کی قدرتی بنائی ہوئی نیچرل میڈیسن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.